السلام علیکم دوستوں، یہ ہے بہت ہی بڑا احسان. آئیے ہم آپ کو ان کی ویڈیو پر ڈیٹیل کے ساتھ دکھانے والے ہیں. اور اس سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور گھنٹی کے نشان کو پریس کر دیں، کیونکہ ہمارے ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچتی رہے. اور بھی منڈی میں آئے ہوئے ہیں بہت بڑے بڑے، یہ دیکھو، اور یہ دیکھو بہت ہی بڑے احسان آئے ہوئے ہیں، بہت بڑے گائے آئے ہوئے ہیں. مختلف جانور آپ کو مل جائے گا. آپ نے اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور کلک کرنا اور اس چینل کو سبسکرائب کر کے چھوڑنا، کیونکہ ہمارے ہر آنے والی ویڈیو جو بھی ہے آپ تک بآسانی پہنچتی رہے گی. اگلی ویڈیو کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو ملتے ہیں.